انصار بریکس کے مدد ناظرین السلام علیکم آج آپ کو انٹرو سے بھی پتہ چل گیا ہوگا کہ ہم کس متعلق بات کرنے والے ہیں آج ہم آپ کو پاکستان کی سب سے بڑی بھٹا مارکیٹ کے بارے میں بتانے والے ہیں اور شاید یہ دنیا کی بھی سب سے بڑی بھٹا مارکیٹ ہے یہ کس شہر میں واقع ہے اور اس مارکیٹ میں کتنے بھٹے واقع ہیں یہ آپ کو آگے چل کر ویڈیو میں بتائیں گے تو دیکھتے رہیے ویڈیو تاکہ آپ کو اس مارکیٹ کے بارے میں پتہ چل سکے یہ کہاں پر واقع ہے تو آئیے چلتے ہیں مزید تفصیلات کی طرف ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے برائے مہربانی آپ ہمارے چینل سبسکرائب کر لیں اور اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اس کے علاوہ اس ویڈیو کے حوالے سے آپ کمنٹ کے سیکشن میں اپنی رائے کا بھی اظہار کر سکتے ہیں جی معزز ناظرین یہ ویڈیو ہمارے ایک کوئٹہ کے بھائی نے بنا کر بھیجی ہے اور وہ اس مارکیٹ کے بارے میں تفصیلات بھی بتا رہے ہیں کہ اس میں کتنے بھٹے واقع ہیں اور یہ کس شہر میں واقع ہے تو آئیے ان کی زبانی سنتے ہیں کہ وہ اس مارکیٹ کے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں یہ ہے بلوچستان کوئٹہ کی اینٹوں کے بھٹوں کا مارکیٹ یہاں پہ یہ اس مارکیٹ میں ہمارے کوئی 248 بھٹے ہیں جو ایک بنچ کی صورت میں ہیں اور یہ میرے خیال میں پوری دنیا میں اس طرح نہیں ہوگا کہ ایک مارکیٹ ایک روڈ ایک انٹرنس سے 200-250 بھٹے کسی ایک جگہ کے اوپر موجود ہو باقی دنیا میں ہم جس طرح دیکھتے ہیں بھٹے ہوتے ہیں ایک بھٹا ادھر دو بھٹے ادھر تین بھٹے ادھر یہاں پہ ہمارا الحمدللہ ایک جگہ پہ 250 بھٹوں کا مارکیٹ ہے شکریہ معزز ناظرین اگر آپ کے پاس بھی کوئی بھٹوں کے متعلق معلوماتی ویڈیو ہے تو آپ ہمارے واٹس ایپ نمبر پر اس کو بھیجیں انشاءاللہ تعالی ہم اپنے چینل کے ذریعے تمام لوگوں تک آپ کی ویڈیو پہنچائیں گے ہمارا واٹس ایپ نمبر سکرین پر آپ کو نظر آ رہا ہوگا اگر آپ بھٹوں کے متعلق معلوماتی ویڈیوز اور خبریں دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کا بٹن ضرور دبا دیں تاکہ جیسے ہی ہم ویڈیو لوڈ کریں تو آپ تک فوراً پہنچ سکے شکریہ بھٹوں کے متعلق مزید خبریں اور ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ ہماری ویب سائٹ www.basaltbrickfactory اور فیس بک پیج بسال بریک فیکٹری بھی وزٹ کر سکتے ہیں بسال بریکس دیکھنے کا شکریہ اللہ حافظ